हेलो फ्रेंड्स। आज हम उस कंट्री की सैर करेंगे जो एरिया के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री है। ये हमारे सोलर सिस्टम यानी निज़ाम शमसी के एक प्लैनेट प्लूटो से भी बड़ा है। एक ऐसा कंट्री जहां दुनिया में सबसे ज़्यादा शराब पी जाती है और यहाँ अमवात की सबसे बड़ी वजह भी यही लत है। एक ऐसा कंट्री जहाँ की ख़वातीन बिलाशुबा दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन औरतें शुमार की जाती हैं, जहाँ दुनिया का सबसे बड़ा मीठे पानी का ज़ख़ीरा मौजूद है, जहाँ दुनिया का सबसे ठंडा तरीन इलाका वाक़ है कि जिसमें आँख से आंसू निकलते ही जम जाता है। एक ऐसा कंट्री जिसने सबसे पहले खला में सैटेलाइट भेजा, जो अपने वक्त का सुपर पावर था, और फिर देखते ही देखते इसके 15 टुकड़े हो गए। इसके बावजूद आज भी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। गर्ल्स, इस कंट्री के हकाइक इतने इंटरेस्टिंग और अमेजिंग हैं कि अकल भी हैरान रह जाती है। और इस मुल्क का नाम है रशियन फेडरेशन, और इसे रशिया या रूस भी कहा जाता है। दुनिया के दो बर्रे आजमों यानी एशिया और यूरोप तक फैला हुआ और हमारी दुनिया के नक्शे के सबसे बड़े हिस्से पर काबिज रशिया का टोटल एरिया 1 करोड़ 71 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। और इस तरह यह हमारी ज़मीन के 11% लैंड का मालिक है। और इस वसी और अरीज एरिया के सबब इस कंट्री का लैंड बॉर्डर दुनिया के 14 कंट्रीज से मिलता है, जिनमें नॉर्वे, फिनलैंड, लेटविया, लिथुआनिया, इस्टोनिया, पोलैंड, बेलारूस, यूक्रेन, जॉर्जिया, अजरबैजान, मंगोलिया, चाइना, कजाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया शामिल हैं। और इस तरह ये दुनिया का वाहिद कंट्री है जिसका लैंड बॉर्डर इतने सारे कंट्रीज से टच करता है। इसीलिए दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आर्मी रशिया की है। अगर आप इस कंट्री के एक सिरे से दूसरे सिरे तक ट्रेवल करें तो आपको अपनी घड़ी का टाइम 11 बार चेंज करना पड़ेगा। यानी ये मुल्क 11 मुख्तलिफ टाइम जोन रखता है। रशिया की आबादी तकरीबन 14.5 करोड़ है और ये दुनिया का पॉपुलेशन वाइज 9वां बड़ा कंट्री है। लेकिन इसकी आबादी एरिया के लिहाज से इंतहाई कम है। यानी इसके 1 स्क्वायर किलोमीटर पर सिर्फ 9 अफराद रहते हैं। मालूमात के लिए बताता चलूँ कि इस लिस्ट में चाइना के साथ वाक़ मकाओ सबसे ऊपर है, जिसके 1 स्क्वायर किलोमीटर में 24,000 लोग रहते हैं। मोनाको के 1 स्क्वायर किलोमीटर में 22,000 लोग, सिंगापुर में 8,000 लोग, बांग्लादेश में 1350 और पाकिस्तान में 331 अफराद रहते हैं। रशिया का सबसे बड़ा मजहब ऑर्थोडॉक्स ईसाइयत है, जिसके मानने वाले 47% हैं। और हैरत अंगेज तौर पर मुसलमान दूसरे नंबर पर हैं, यानी 15% इस्लाम के फॉलोअर्स हैं। इसके बाद 13% एथियस्ट यानी लादीन हैं, जो किसी खुदा पर यकीन नहीं रखते। बाकी लोग बुद्धिस्ट, यहूदी और ईसाइयत के दूसरे फिरकों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। रशिया की ऑफिशियल लैंग्वेज रशियन यानी रूसी है, जिसे यहाँ के 95% लोग बोलते हैं, और 35 से ज़ायद दीगर इलाकाई ज़बानें भी बोली जाती हैं। यहाँ इंग्लिश बोलने और समझने वालों की तादाद इंतहाई कम है। रशियन करेंसी को रूबल कहा जाता है और 1 रूबल की वैल्यू पाकिस्तानी 3.5 रुपए के बराबर है, और 1 रूबल के बदले में इंडियन 1 रुपया ही मिलता है। यानी इन दोनों कंट्रीज की वैल्यू तकरीबन बराबर ही है। रशिया दुनिया में शराब नोशी के इस्तेमाल में टॉप 3 कंट्रीज में शुमार होता है। महावरतन कहा जाता है कि रूस में नलकों में शराब आती है। यानी यहाँ हर स्ट्रीट पर, हर स्टोर पर हर ब्रांड की वाइन बोतल सेल होती दिखाई देती हैं। और इसी वजह से यहाँ अमवात की सबसे बड़ी वजह कोई बीमारी, एक्सीडेंट या कोई वायरस नहीं, बल्कि कसरत मेनोशी है। रशिया में सिगरेट नोशी भी बहुत आम है। यहाँ तकरीबन 80% मर्द और 50% ख़वातीन स्मोकिंग करती नजर आती हैं। रशियन लोग कुछ बहुत ही अच्छी खुसूसियात के मालिक होते हैं। बहुत स्लो बोलते हैं, इंतहाई मेहमान नवाज होते हैं, नित नए फैशन इख्तियार करने, बेहतरीन कपड़े पहनने और स्मार्ट रहने के शौकीन होते हैं। महंगे ब्रांड्स और फैशन के रसिया, शॉपिंग के दीवाने, कपड़ों, जूतों और जैकेट्स पर बेतहाशा खर्च करते हैं। रशियंस अपने काम खुद करते हैं, नौकर रखना पसंद नहीं करते। घर की सफाई, मेंटेनेंस, खाना बनाना, गर्ज घर के सारे काम खुद करना पसंद करते हैं। रशियन लड़कियां अपने हुस्न और खूबसूरती की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हैं। यहाँ की लड़कियां गुलाबी रंगत, पुरकशिश चेहरों, लंबे कद और खूबसूरत फिगर की मालिक होती हैं। मोटापा ना होने के बराबर है। कहा जाता है रशियन लड़कियों की स्किन इतनी ग्लोइंग और फिगर इतने अट्रैक्टिव है कि जिनका मुकाबला किसी भी मुल्क की लड़कियां कर ही नहीं सकती। रशिया में औरतों का रेशो मर्दों से ज़्यादा है। यहाँ 54% ख्वातीन और 46% मर्द हैं। जेंट्स के कम रेशो का सबब कसरत शराब नोशी और अफगानिस्तान, यूक्रेन में जंगों के सबब मर्दों की अमवात हैं। मर्दों की इसी किल्लत के बाइस रशियन लड़कियां गैर मुल्की मर्दों, खुसूसन पाकिस्तानी और इंडियंस मर्दों से शादी के लिए हर वक्त तैयार रहती हैं।
مگر وہ شادی کے لیے پیسہ، اچھا بزنس، اچھی جاب، صلاحیتوں، ٹیلنٹ یا ہینڈسم پرسنالٹی کو مد نظر رکھتی ہیں۔ مردوں کی نسبت رشین خواتین زیادہ ذہین اور محنتی ہوتی ہیں۔ یہ آپ کو لائف کے ہر شعبے میں مصروف نظر آتی ہیں۔ بازاروں، شاپنگ سینٹر، بینکس، آفیسز، ہر جگہ رشین عورتیں اور لڑکیاں کام کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ بلکہ یہ آپ کو یہاں بسز، ٹرینز اور ایئر کرافٹ تک چلاتی نظر آتی ہیں۔ جبکہ اسپیس میں جانے والی پہلی خاتون خلاباز بھی رشین ہی تھی۔ بلکہ اولمپکس اور دیگر انٹرنیشنل مقابلوں میں بھی رشین لیڈیز اسپورٹس کے ہر شعبے میں دیگر ملکوں کی خواتین کے مقابلے میں زیادہ میڈلز حاصل کرتی ہیں۔ جبکہ رشین مردوں کی اکثریت کاہل اور سست ہوتی ہے۔ شراب نوشی کی کثرت نے ان کو نکما کر دیا ہے۔ شاید اسی وجہ سے رشین لائف اسٹائل میں خواتین کا پلہ بھاری نظر آتا ہے۔ عورتیں رشین مردوں پر حاوی نظر آتی ہیں۔ رشیا کا موسم دنیا میں ضرب المثل ہے اور آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ سیزن اکتوبر سے شروع ہوتا ہوا مارچ تک محیط ہوتا ہے، جس میں پورا ملک برف کی مانند جم جاتا ہے۔ دنیا کے دو ٹھنڈے ترین ایریاز بھی رشیا ہی کے علاقے سائبیریا میں واقع ہیں، جن کے نام اومیاکون اور یاکوتسک ہیں، جن کے ٹیمپریچر سردیوں میں -55 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر جاتے ہیں، جو ٹھنڈ کا ایکسٹریم لیول ہے۔ ان علاقوں کی ٹھنڈ کا عالم یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کھولتے ہوئے بوائل واٹر کو ہوا میں اچھالیں تو وہ فوراً ہی برف بن کر نیچے گرتا ہے۔ موسم کی اس شدت کے باوجود ان ایریاز کے لوگوں کے معمولاتی زندگی متاثر نہیں ہوتے، بلکہ یہ احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے اپنے کاموں کو جاری رکھتے ہیں اور ان میں کوئی تعطل نہیں آنے دیتے۔ رشیا میں گھروں کے دروازے اندر کھلنے والے ہوتے ہیں، کیونکہ اکثر سرد موسم کے باعث رات بھر کئی فٹ برف باری کے بعد دروازے باہر کھولنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ دنیا میں سب سے لمبی سنگل ٹرین جرنی رشیا ہی کی ہے، جسے ٹرانس سائبیرین ریلوے کہا جاتا ہے۔ یہ ٹرین رشیا کے کیپٹل ماسکو سے چلتی ہے اور اس کے ایک سٹی ولادیووستوک تک جا پہنچتی ہے۔ اس سفر میں یہ ٹرین 9000 کلومیٹر سے زائد کا فاصلہ طے کرتی ہے اور 8 دن میں ٹرپ مکمل ہوتا ہے۔ یہ ٹرین 8 ٹائم زونز، 86 شہروں اور 16 دریاؤں کو کراس کرتی ہوئی اپنی آخری منزل یعنی ولادیووستوک تک جا پہنچتی ہے، جو نارتھ کوریا کے بارڈر کے قریب واقع ہے۔ یہ ٹرپ ٹورسٹ کے لیے انتہائی ایڈونچرس اور چیلنجنگ ثابت ہوتا ہے، جہاں سائبیریا سے گزرتے ہوئے اس کے سامنے قدرت کے انتہائی حسین مناظر ہوتے ہیں۔ اس ٹرپ کے دوران خوبصورت ترین برف پوش پہاڑوں، ہرے بھرے میدانوں، جھیلوں، دریاؤں کا مشاہدہ ہر ٹورسٹ کی لائف کا ناقابل فراموش پارٹ بن جاتا ہے۔ جنگلات کی سب سے بڑی تعداد بھی رشیا ہی میں ہے۔ دنیا کے تقریباً 25% درخت یہاں موجود ہیں، جس کے باعث یہ دنیا میں آکسیجن کی سپلائی کرنے کا بڑا ریسورس ہے۔ دنیا میں میٹھے پانیوں کے سب سے بڑے ذخیرے بھی رشیا ہی میں ہیں، جہاں 1 لاکھ کے قریب دریا موجود ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی اور گہری جھیل یہیں واقع ہے، جس کا نام لیک بیکال ہے، اور اس لیک میں دنیا کے فریش واٹر کا 5واں حصہ ہے۔ رشیا کا سب سے بڑا سٹی اور کیپٹل ماسکو ہے، جس کی آبادی 1 کروڑ 33 لاکھ افراد پر مشتمل ہے۔ یہ اس کا سب سے بڑا تجارتی، سیاسی، ثقافتی اور اقتصادی مرکز بھی ہے۔ امریکہ کے نیو یارک سٹی کے بعد سب سے زیادہ بلینئرز کی تعداد بھی اسی شہر میں آباد ہے۔ ماسکو میں دنیا کی بہت سی بڑی کمپنیز کے ہیڈ کوارٹرز بھی موجود ہیں، جو یہاں سے پوری دنیا میں پھیلے اپنے بزنسز کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ماسکو کا شمار دنیا کے جدید ترین سٹیز میں ہوتا ہے، لیکن یہاں آپ کو منفرد قدیم تاریخی عمارتیں بھی نظر آئیں گی، جن کا آرکیٹیکچرل ڈیزائن دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ماسکو کا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم انتہائی وسیع اور مضبوط ہے۔ یہاں دنیا کا سب سے بڑا انڈر گراؤنڈ میٹرو سسٹم، ٹرام، الیکٹرک بسز اور ٹیکسی کا سسٹم بڑا ہی مربوط ہے۔ ماسکو کا انڈر گراؤنڈ میٹرو سسٹم 1930 میں پائے تکمیل تک پہنچا۔ اس میٹرو کی 14 لائنز ہیں، جو ماسکو شہر کے ہر علاقے کو دوسرے علاقے تک کور کرتی ہیں۔ اس میٹرو کو آج ماسکو کی ایک بڑی تعداد یوز کرتی ہے اور روزانہ اس میں سفر کرنے والوں کی تعداد 60 لاکھ سے 1 کروڑ تک پہنچ جاتی ہے۔ ان اسٹیشنز پر 3 سے 5 منٹ کے اندر ایک ٹرین آتی ہے، اور یہ میٹرو لائنز اس سٹی کا اتنا اہم جز بن چکی ہیں کہ اس کے بغیر کوئی رشین تصور بھی نہیں کر سکتا، اور اگر کسی وجہ سے یہ میٹرو سسٹم بند ہو جائے تو ماسکو کی زندگی معطل ہو جائے گی۔ یہ میٹرو لائن 308 اسٹیشنز پر مشتمل ہیں، اور ان کے ڈیزائن اور اسٹرکچر اتنے خوبصورت اور دیدہ زیب ہیں کہ ان کا موازنہ دنیا کے کسی بھی اسٹیشن سے نہیں کیا جا سکتا۔ ہر اسٹیشن ایک دوسرے سے قطعی مختلف ہیں اور وزٹرز کے لیے شاہکار کا درجہ رکھتے ہیں۔
ماسکو، سینٹ پیٹرسبرگ، کازان اور سائبیریا رشیا کے سب سے زیادہ وزٹ کیے جانے والے سٹیز ہیں، اور ان میں دیکھنے کے لیے اتنے شاندار اور دلکش مقامات ہیں کہ یہاں کے وزٹ آپ کے لیے کبھی نہ بھولنے والا ایکسپیرینس ثابت ہوگا۔ غرض رشیا ایک ایسا کنٹری ہے جو اپنے اندر ہسٹری، فن اور کلچر کی اتنی ویرائٹی رکھتا ہے، چاہے آپ تاریخ کے دلدادہ ہوں، فطرت کے عاشق یا پھر نئے کلچر کے متلاشی، روس آپ کے لیے ایک آئیڈیل ڈیسٹینیشن ثابت ہوتا ہے۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور کوئی مشورہ یا تجویز ہو تو کمنٹ ضرور کریں۔ تھینک یو۔